السلام علیکم ڈیئر ویورز اور عزیز طبع کرام، جناب حکیم رشید احمد ہاشمی صاحب فرام منڈی بہاول دین، ان کا یہ دوسرا نسخہ کلیسٹرول اور ٹرائی کلیسٹرائڈ کے لیے، جس کو اور بیڈ کلیسٹرول کے لیے، وہ لوگ جن کا لیپڈ پروفائل رپورٹ نارمل نہیں آتی تو انہیں لوگ ڈاکٹرز جو ہے وہ پرہیز کے لیے بھی کہتے ہیں، تو ان کے لیے جو نسخہ ہے بڑا ہی سادہ سا نسخہ ہے، گریڈو کچھ چیزوں سے تیار کرتا۔ دیسی ادرک آپ نے 1 کلو تازہ لینی ہے، اس کو آپ نے جو ہے وہ پاؤڈر کر لینا ہے، کوٹ لینا ہے، اور اس کے بعد دیسی تھوم بھی آپ نے 1 کلو لینا ہے، اس کو بھی چھیل کے اس کا بھی آپ نے اس کو چٹنی سی بنا لینی ہے، اور ان دونوں کو آپ نے خشک کر لینا ہے۔ اس کو دھوپ میں خشک کریں تو سب سے بہترین ہے، ریت جنتر پہ خشک کریں تو تب بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ سردیوں کا موسم ہے تو دھوپ میں بھی چیزیں خشک نہیں ہوتی۔ تو ان یہ جو دونوں چیزیں جب خشک ہو جائیں تو پھر ان کا وزن آپ نے نیا وزن لینا ہے، یعنی آپ نے ایک ایک پاؤ ان کا وزن لے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ دیسی ادرک کا صفوف 1 پاؤ، دیسی تھوم کا صفوف 1 پاؤ، اور دارچینی کا صفوف، دارچینی خالص لے کے اس کا پاؤڈر کر کے، وہ بھی 1 پاؤ۔ تو یہ تینوں چیزیں ہم وزن ہوں گی، اور ان سب کو خوب یکجان کر کے کھل کریں۔ تو یہ آپ نے 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لینے ہیں، یہ 1 کیپسول صبح اور 1 شام تازہ پانی کے ساتھ آپ نے مسلسل دینا ہے، اور 15 دن یا 20 دن استعمال کروائیں، اس کے بعد دوبارہ لیپڈ پروفائل ٹیسٹ کروائیں، اگر اس میں کچھ کمی بیشی باقی ہو تو مزید استعمال کروا سکتے ہیں، یا اگر وہ رپورٹ نارمل ہو چکی ہے تو وہیں پہ علاج ختم کر دیں۔ تو یہ نسخہ، یہ بھی ان کا مجرب ہے جناب رشید احمد ہاشمی صاحب کا، اور رشید احمد ہاشمی صاحب کے لیے ضرور دعا فرمائیے گا، اور اسی ساتھ ہی مجھے اجازت، والسلام۔